अस्सलामु अलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। हाफिज उबैद मेरा बचपन का दोस्त था। उसका ताल्लुक मजहबी घराने से था, इसलिए कुरान पाक हिफ्ज करना तो उस पर फ़र्ज था। वो इंतहाई खूबसूरत आवाज़ में तिलावत करता कि मस्जिद और महफिल मीलाद सुबहान अल्लाह की सदाओं से गूंज उठती। 26 साल की उम्र में ही इमामत और खुतबा जुमे की सआदत उसे नसीब हो गई। बहुत दफ़ा उसकी इमामत में जुमा अदा किया। बाद में दुआ इस कदर बाकमाल अंदाज में करवाता कि आंखों से आंसुओं का सैलाब निकलवा कर ही दम लेता। मैं अक्सर रश्क की नज़र से उसे देखता और सोचता कि इस कदर पाकीज़ा जवानी गुजार रहा है, वरना आजकल तो हर नौजवान गुनाहों की गहरी खाई में गिरा हुआ है। एक दिन खबर मिली कि हाफिज उबैद को एड्स का मर्ज लाहक हो गया है। मेरे लिए ये खबर किसी धमाके से कम न थी, क्योंकि इस बीमारी का नाम सुनते ही जो पहला लफ्ज़ जहन में आता है वो गलतकारी है। ये मर्ज होता ही गलतकारियों की वजह से है। हाफिज उबैद 7 दिन निज़ा की तकलीफ बल्कि अजाब में मुब्तला था। कई दफ़ा तो सांस बिल्कुल बंद हो जाती कि घर वाले समझते कि रूह क़फ़स अंसरी से परवास कर चुकी है, मगर चंद लम्हों बाद ही रुकी हुई सांसों का सिलसिला फिर से चल पड़ता। वो ज़िंदगी और मौत के दरमियान फंस कर रह गया था। लोग उसकी आसानी के लिए आयत कुरानी का विर्द करते तो वो पूरी आंखें खोल कर यूँ गज़बनाक अंदाज में देखने लगता जैसे उन्हें कच्चा चबा जाएगा। वो ऊंची आवाज़ में गालियां बकने लगता और फिर बेहोशी में चला जाता। मैं रब ताला से रोज़ उसकी आसान मौत के लिए दुआ मांगता। आखिरकार उसकी रूह क़फ़स अंसरी से आज़ाद हो गई, मगर जिस्म को अजियत से दो चार होना पड़ा कि हर कोई कानों को हाथ लगा रहा था। मैं अपने जिगरी यार को अपने हाथों से मनो मिट्टी तले दबाया था। उसके बाद मेरा रोज़ का मामूल बन गया। जिस तरह नमाज फ़र्ज है, उसी तरह मैंने हाफिज उबैद की कब्र पर जाना, फातिहा ख्वानी करना अपने ऊपर फ़र्ज़ कर लिया था। मैं दफ्तर से वापसी पर उसकी कब्र पर जाता और उसके लिए दुआए मग़फ़रत ज़रूर करता। न जाने क्यों मेरे दिल को सब्र नहीं आ रहा था। उसका यूँ अचानक जवानी में चले जाना और फिर इस कदर मोहलिक मर्ज़ की अजियत और मौत भी उतनी ही दर्दनाक। मेरे दिलो दिमाग में ये बात बैठ गई थी। जुमेरात का दिन था। कब्रिस्तान में हर जगह गुलाब के फूलों और अगरबत्ती की खुशबू फैली हुई थी। वक्त काफ़ी हो गया था। मैंने कुरान पाक खोला और पढ़ने लगा। अभी चंद लम्हे ही गुजरे थे कि मुझे लगा कि ज़मीन हिल रही है। मैंने इसे अपना वहम जाना और तवज्जो हटाकर दोबारा से तिलावत कुरान पाक करने लगा। अब की बार ज़मीन इतनी ज़ोर से हिली कि एक लम्हे के लिए तो मेरे कदम लड़खड़ा गए। मैं संभल कर एक जगह बैठ गया कि शायद जलजला आ रहा है, और मैं बुलंद आवाज़ में कलमा तैयबा पढ़ने लगा। पास से गुजरते हुए लोग मुझे हैरत से देख रहे थे और मैं उन्हें कि जलजला रहा है। बजाय रुक कर वो लोग कलमा पढ़ें, यूं मुझे घूर कर देख रहे थे कि मैं जैसे कोई अजीब काम कर रहा हूँ। काफ़ी देर बाद ज़मीन थमी। मैंने जल्दी जल्दी सूरत मुकम्मल की, मगर मैं महसूस कर रहा था कि ज़मीन वक्फे वक्फे से हिलती जा रही थी। घर आकर सबसे मैंने जलजले के मुतालिक पूछा तो सब ने लाइल्मी ज़ाहिर की। मैं हैरान था कि इतना खौफनाक जलजला आया और किसी को पता भी न चला। काफ़ी दिन मुख्तसर फातिहा ख्वानी का सिलसिला चलता रहा। एक दिन दफ्तर से निकला। आसमान पर गहरे सिया बादल छाए हुए थे। तूफ़ानी बारिश का वाज़ेह इशारा मौजूद था। मौसम में खासी ठंडक थी। मैं जल्द अज जल्द कब्रिस्तान जाकर उबैद की कब्र पर फातिहा पढ़ना चाह रहा था। मैंने कुरान पाक खोला और तिलावत शुरू की ही थी कि ज़मीन इस कदर भयानक अंदाज में झूलने लगी कि मेरा तो दिल बैठने लगा। मैं घबराकर उसकी कब्र के पास बैठ गया और एक नज़र ज़मीन पर डालता और फिर से कुरान पाक पढ़ने लगता, मगर मेरे तिलावत करते ही वो फिर भयानक अंदाज में पलटी के जैसे फट जाएगी और मैं भी बाकी मुर्दों की तरह उसमें दफन हो जाऊंगा। मैंने हिम्मत जमा की और दोबारा तिलावत शुरू की थी कि किसी के रोने की कर्बनाक आवाज़ आने लगी। मैंने घबरा कर इधर उधर देखा, मगर कोई नज़र ना आया, जबकि वो आवाज़ मेरे बहुत करीब से आ रही थी। ज़मीन पर कोई भारी सी चीज़ इतनी ज़ोर से टकराई, शोर बुलंद हुआ और ऐसा महसूस हुआ कि कोई बेहद वज़नी लोहे की मशीन ज़मीन से टकराई हो। ज़मीन बुरी तरह से लरज़ने लगी। रोने की आवाज़ में शिद्दत आने लगी। ऐसे लग रहा था कि जैसे हज़ारों मुर्दे मिलकर मातम कर रहे हों। मुझे अपना दिल बंद होता हुआ अलग महसूस हो रहा था। अच्छे भले मजबूत आसाब का मालिक होते हुए भी मैं खौफ से काँप उठा। मैंने कुरान पाक जेब में रखा और दौड़ लगा दी। बहुत सी कब्रों को फलांगता मैं दीवानों की तरह भागता कब्रिस्तान से निकला। मोटरसाइकिल स्टार्ट ही नहीं हो रही थी।
زور سے بادل گرجا، ہر طرف بجلی کڑک رہی تھی۔ یا اللہ میری مدد کر، بے اختیار میرے منہ سے نکلا اور ساتھ ہی بائک اسٹارٹ ہو گئی۔ میں ہاپتا کانپتا گھر پہنچا اور بستر میں گھس گیا۔ دسمبر کی یخ بستہ شام اور میں پسینے میں ڈوبا ہوا تھا۔ کسی سے بھی بات کیے بغیر میں سو گیا۔ رات کے آخری پہر انتہائی بھیانک خواب نے مجھے گہری نیند سے جگا دیا۔ طوفانی بارش اسی انداز میں ہو رہی تھی۔ بادل گرجتے تو یوں لگتا کہ کانوں کے پردے پھٹ جائیں گے۔ میں نے خواب میں دیکھا کہ سفید کفن میں لپٹا حافظ عبید خاموشی سے ایک سڑک پر جا رہا ہے۔ میں بھاگ کر اس کے قریب پہنچتا ہوں تو جو منظر مجھے دکھائی دیا اسے دیکھ کر میرا کلیجہ منہ تک آ گیا۔ اس کے سر کو آگ کے شعلوں نے پکڑ رکھا تھا، آنکھیں پتلیوں سے خالی تھی، صرف گڑے رہ گئے تھے۔ اس کا کفن اس قدر میلا تھا جیسے کیچڑ میں لت پت ہو۔ اس نے میری طرف دیکھا تو میرا دل لرزنے لگا۔ مجھے دیکھ کر وہ انتہائی بھیانک انداز میں رونے لگا۔ اس کی آواز گدھے کی آواز سے بھی بدترین تھی۔ اس کے چہرے کا گوشت جگہ جگہ سے لٹکا ہوا تھا۔ میں نے گھبرا کر اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ لیے۔ ایک دم مجھے لگا کہ جیسے میرے قریب درندہ کھڑا غرا رہا ہو۔ اس نے زمین سے عجیب و غریب پتھر اٹھایا اور کہا، اگر تو نے آج کے بعد قبر پر آ کر قرآن پڑھا تو میں، اور پھر اس نے وہ انتہائی نوکیلا پتھر پوری قوت سے میری طرف پھینک دیا۔ اس سے پہلے کہ وہ مجھے لگتا، میری گھبراہٹ سے آنکھ کھل گئی۔ میرا دل بری طرح سے دھڑک رہا تھا۔ کس قدر خوبصورت شخصیت اور سحر انگیز آواز کا مالک حافظ عبید اتنے بھیانک حلیے میں تھا۔ خوف نے مجھے چاروں طرف سے گھیر رکھا تھا۔ لحاف سے باہر نکلتے ہوئے خوف آ رہا تھا کہ اگر باہر نکلا تو حافظ عبید مجھے گردن سے دبوچ لے گا۔ اسی دوران اذان فجر کی صدا بلند ہوئی تو میری جان میں جان آئی۔ قدرتی بات ہے کہ اذان کے وقت انسان ڈر خوف کی قید سے آزاد ہو جاتا ہے۔ اللہ کے نام میں بے حد طاقت ہے۔ میرے دل میں خوف بیٹھ گیا تھا کہ قبرستان جاؤں گا تو حافظ عبید مجھ پر حملہ کر دے گا۔ قبرستان کا سوچتا تو کلیجہ منہ کو آنے لگتا۔ گھر والے میری خاموشی پر حیران و پریشان تھے۔ میں انہیں اس عجیب و غریب پریشانی کے بارے میں کیا بتاتا؟ آدھی رات کو خوف کے مارے اٹھ کر بیٹھ جاتا۔ حافظ عبید کا بھیانک حلیہ یاد آتا تو دل شدت سے متلانے لگتا۔ یہ سب کیا ہو رہا تھا میری سمجھ سے باہر تھا۔ اسی خوف و ہراس میں مبتلا ایک مہینہ گزر گیا۔ میں نے قبرستان جانا بالکل چھوڑ دیا تھا۔ گھر میں ہی حافظ عبید کے لیے ایصال ثواب کر دیتا۔ اسی دوران 15 شعبان شب رات مقدس آ گئی۔ لوگ دیوانوں کی طرح اپنے پیاروں کی قبروں پر فاتحہ خوانی کے لیے جا رہے تھے۔ میرے دل میں بھی حافظ عبید کی محبت پھر سے جاگ اٹھی اور دل اس کی قبر پر جانے کے لیے مچلنے لگا۔ سارا ڈر اور خوف غائب ہو چکا تھا۔ میں بھی فاتحہ خوانی کے لیے قبرستان پہنچ گیا۔ قبر انتہائی گندی ہو رہی تھی۔ ظاہر سی بات ہے کیونکہ میں اتنے دنوں سے صفائی کرنے نہیں گیا تھا۔ میں نے بہت محبت سے صفائی کی۔ گلاب کا پودا جو راستے سے خرید کر لایا تھا وہ قبر کے سرہانے لگا دیا۔ پھر ذہن میں اسے کہنے لگا، معاف کرنا یار، بہت دنوں بعد تجھ سے ملنے آیا ہوں۔ خواہ دل میں خوف بیٹھ گیا تھا۔ میں نے قبر کے قریب ہو کر انتہائی محبت سے کہا۔ اس لمحے میں خواب بالکل فراموش کر چکا تھا۔ میں نے قرآن پاک کھولا اور پڑھنے بیٹھ گیا۔ وہی ہوا جو ہمیشہ ہوتا تھا۔ زمین ہلنے لگی۔ میرا گھبراہٹ کے مارے برا حال ہو گیا۔ اگر میں قرآن پاک کو مضبوطی سے نہ تھامتا تو مجھ سے بے ادبی ہو جاتی۔ آج میرے دل میں خوف کی بجائے ایک اور چیز نے جگہ لے لی تھی، وہ تھا تجسس، جو کہ اب بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ یہ تو میرا دماغ کہہ رہا تھا کہ یہ زلزلہ حقیقی نہیں، کیونکہ آس پاس آتے جاتے لوگ بالکل مطمئن ہوتے تھے، مگر عبید کی قبر کے پاس ہونے کے باعث میں زلزلے کی زد میں تھا۔ جو بھی تھا اس کا تعلق ضرور قرآن پاک کی تلاوت سے تھا۔ میں نے تجربے کے طور پر ایک آیت پڑھی تو زمین لرزنے لگی۔ میں نے مزید پڑھا تو رونے کی انتہائی بھیانک آواز آنے لگی۔ بچاؤ بچاؤ، کوئی انتہائی بھدی آواز میں رو رہا تھا۔ میں نے بے اختیار ہو کر کان عبید کی قبر کے قریب کیا تو مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ آواز قبر کے اندر سے آ رہی تھی۔ مغرب کا وقت ہو رہا تھا، ہر طرف اندھیرا چھانے لگا۔ یا اللہ، تو ہی میری مدد فرما کہ میں اپنے دوست کی کس طرح مدد کروں۔ وہ کس مشکل میں ہے، تو ہی راستہ دکھا، میں دل سے دعا کر رہا تھا۔ عبادت کی رات تھی۔ میں قبرستان سے ملحقہ دربار میں ٹھہر گیا۔ نوافل و تسبیحات ادا کرتے کرتے میری آنکھ لگ گئی۔ سوئی جاگی کیفیت میں جو منظر دیکھا، اس کو دیکھ کر میرا زندہ بچ جانا معجزے سے کم نہ تھا۔ تیز طوفانی ہواؤں نے قبرستان کو گھیر رکھا تھا۔ مضبوط درخت یوں جھوم رہے تھے جیسے چھوٹی چھوٹی ٹہنیاں ہوں۔ سرخ آسمان ماحول کو مزید خوفناک بنا رہا تھا۔ درختوں پر بسیرا کیے ہوئے پرندے اس اچانک افتاد پر گھبرا کر درختوں سے اڑ گئے۔
پورا قبرستان عجیب و غریب آوازوں سے گونج رہا تھا۔ ایک نوجوان کفن میں ملبوس دوڑتا چلا رہا تھا۔ وہ حافظ عبید تھا۔ اس کے منہ سے بھیانک آواز نکل رہی تھی۔ وہ مجھ پر حملہ آور ہوا۔ منع بھی کیا تھا کہ قبر پر آ کر قرآن نہ پڑھنا، مگر تم باز نہ آئے۔ اس نے کہتے ہوئے شدت سے میری گردن پکڑ لی۔ اس کے ہاتھ اس قدر گرم تھے جیسے تندور سے نکالے ہوں۔ مجھے لگ رہا تھا کہ میری آنکھیں باہر نکل آئیں گی۔ میرا دم گھٹنے لگا، زوردار چیخ میرے منہ سے نکلی اور میری آنکھ کھل گئی۔ بہت سے لوگ میرے ارد گرد جمع تھے۔ وہ مجھ سے وجہ پوچھ رہے تھے، مگر خوف کے مارے میری زبان تالو سے چپکی ہوئی تھی۔ کوئی کہہ رہا تھا کہ شاید خواب میں ڈر گیا ہے۔ مجھے نہ جانے کیوں لگ رہا تھا کہ حافظ عبید نے مجھ پر حقیقت میں حملہ کیا ہے، مگر میں کسی کو بھی یقین نہیں دلا سکتا تھا۔ نماز فجر ادا کر کے میں گھر آ کر سو گیا۔ گردن پر جلن کے احساس نے مجھے گہری نیند سے جگا دیا۔ میں نے اٹھ کر شیشے میں اپنی گردن دیکھی تو وہ سرخ انگارہ ہو رہی تھی۔ یہ سب کیا ہو رہا تھا؟ آخر میرا نیک عمل اسے بجائے یہ کہ فائدہ پہنچاتا، بلکہ اسے اذیت ہو رہی تھی۔ ان سب باتوں کا جواب لینے میں اس کے گھر پہنچ گیا۔ اس کا چھوٹا بھائی زبیر مجھ سے بہت محبت سے ملا۔ میں نے اسے تمام صورتحال بتائی، اپنے ساتھ پیش آنے والے تمام واقعات بتائے، تو وہ گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ میں نے ثبوت کے طور پر اس کو اپنی گردن کے زخم بھی دکھائے۔ پہلے تو وہ ٹال مٹول کر رہا تھا، مگر پھر میرے اصرار پر بولا، اصل میں نثار بھائی بات ایسی ہے جو ذلت و رسوائی کی ہے۔ لوگ عبید بھائی کا ظاہر جانتے تھے، مگر ان کا باطن انتہائی گناہ آلود ہو چکا تھا۔ عبید بھائی سے محلے کی ایک لڑکی محبت کرنے لگی۔ پہلے تو عبید بھائی نے اسے سختی سے سمجھانے کی کوشش کی، مگر وہ کسی طرح باز نہ آئی۔ بعض اوقات وہ بھائی سے گھر ملنے آنے لگی۔ گھر والوں کی غیر موجودگی کے باعث وہ بہت بے باک ہو جاتی۔ عبید بھائی نے اسے بہت سمجھایا، بہت طریقوں سے اسے راہ راست پر لانے کی کوشش کی، مگر وہ راہ راست پر تو نہ آئی۔ مگر بھائی راہ راست سے بھٹک گیا۔ وہ دونوں گناہوں کی دلدل میں گر گئے۔ وہ لڑکی تو کچھ عرصے بعد محلہ چھوڑ کر چلی گئی، مگر عبید بھائی کو گناہوں کا عادی بنا گئی۔ وہ راتوں کو گھر دیر سے آنے لگے، بلکہ بعض اوقات تو رات کو بھی گھر نہ آتے۔ امی ابو کے پوچھنے پر محفل میلاد کا بہانہ بنا دیتے۔ امی ان سے شادی کے حوالے سے بات کرتی تو وہ ٹال دیتے۔ وہ گناہوں کے عادی ہو چکے تھے، اب وہ کسی رشتے میں بند کر نہیں جینا چاہتے تھے۔ مجھے اکثر دوستوں سے خبریں ملنے لگی کہ عبید کو ہم نے بازار حسن میں آتے جاتے دیکھا ہے۔ میرے لیے یہ سب کچھ حیران کن تھا۔ اتنا نیک پرہیزگار انسان جو مسجد کا امام بن چکا تھا، جو لوگوں کو روشنی میں لاتا، وہ خود گناہ کے اندھیروں میں چلا گیا تھا۔ رات کو وہ گناہوں میں مشغول رہتے، مگر دن میں اس پاکیزہ حلیے میں ہوتے کہ لوگ تعریف کرتے نہ تھکتے۔ ان کے ظاہر اور باطن میں تضاد پیدا ہو چکا تھا اور انہیں کوئی خبر بھی نہ تھی۔ میں اکثر اس موضوع پر بات کرتا تو وہ ڈھٹائی سے مسکراتے ہوئے کہتے، کیا مولوی کے سینے میں دل نہیں ہوتا؟ کیا وہ دنیا کی رنگینی سے لطف اندوز نہیں ہو سکتا؟ ان کے کمروں سے رات گئے تک گانے کی آواز آتی رہتی۔ امی ابو بھی ان کی اس تبدیلی پر حیران تھے۔ ان کا ایک عمل تو ہم سب کو خوفزدہ کر گیا۔ گھر میں بچے قرآن پڑھنے آتے تھے، عبید بھائی ان بچوں کو بلا وجہ چومتے رہتے، ان کی کمر اور ٹانگوں پر بار بار ہاتھ پھیرتے۔ اس عمل کی وجہ سے ملنے والا لطف ان کی نگاہوں سے عیاں ہوتا۔ میں اکثر ان سے الجھ پڑتا، انہیں منع کرتا، مگر وہ سمجھنے سے بہت دور چلے گئے تھے۔ رفتہ رفتہ وہ بچوں کے ساتھ بدفعلی بھی کرنے لگے۔ معصوم بچے ان سے خوفزدہ رہنے لگے۔ کچھ بچے مجھے یا اپنے گھر والوں کو بتاتے تو عبید بھائی شرمندہ ہونے کی بجائے الٹا انہیں مارتے۔ حفظ کرنے والا حافظ عبید کلام مقدس کا احترام تک بھول چکا تھا کہ کلام مقدس کے کیا احکامات ہیں اور حافظ کو کن کن نزاکتوں کو سمجھنا ہوتا ہے۔ وہ برائیوں کے سمندر میں بری طرح ڈوب چکے تھے۔ عبید بھائی کو بخار رہنے لگا۔ چند دن تک ٹھیک رہتے، پھر اس قدر بخار چڑھ جاتا کہ بے ہوشی میں چلے جاتے۔ آخر ابو کے اصرار پر ان کا ٹیسٹ کروایا گیا تو ایڈز کا مرض ہم سب کو دہلا گیا۔ وہ بھی آخری سٹیج تھی، اور پھر ان کی کربناک موت تو آپ کے سامنے ہی تھی۔ زبیر یہ بتا کر خاموش ہو گیا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے۔ میں پتھر کا بت بنا یہ سارا قصہ سن رہا تھا۔ مجھے تو اندازہ بھی نہیں ہو سکا تھا کہ جس کی جوانی کو میں رشک کی نظر سے دیکھتا تھا، اسے اندر ہی اندر گناہوں کی دیمک لگ چکی تھی، اور اس کی دیمک زدہ جوانی لوگوں کو رشک کرنے میں مبتلا کرتی تھی۔ اس کا انجام بھیانک موت تھی۔ میرا سینہ دکھ سے پھٹ رہا تھا۔ نثار بھائی، کسی عالم یا امام مسجد کے پاس چلتے ہیں، وہی اس مسئلے کا حل بتائیں گے، زبیر نے مشورہ دیا۔ امام صاحب نے پوری توجہ سے ہمارا مسئلہ سنا۔ وہ خواب کی تعبیر کے بھی ماہر تھے۔ میں نے ان سے پوچھا، امام صاحب، آخر میرے کلام پاک پڑھنے سے اسے اذیت کیوں ہوتی ہے؟ وہ مجھے اتنے بھیانک انداز میں کیوں نظر آتا ہے؟
اور کلام پاک پڑھنے سے منع کرتا ہے۔ میں تو نیکی کا کام کرتا ہوں۔ یا اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے۔ وہ رقت آمیز لہجے میں بار بار یہی الفاظ دہرا رہے تھے۔ بیٹا اصل میں مسئلہ بہت کربناک ہو چکا ہے۔ اللہ نے اسے حافظ قرآن بنایا، اتنی بڑی سعادت عطا فرمائی جو کہ ہر مسلمان کے حصے میں نہیں آتی، یہ تو خوش نصیبوں کو ہی ملتی ہے، مگر وہ اس نعمت کی قدر نہیں کر سکا۔ دوسروں کو نصیحت کرنے والا خود بھٹک گیا۔ حافظ پر یہ فرض ہو جاتا ہے کہ وہ صرف کلام پاک کو یاد نہیں کرے گا بلکہ اسے یاد رکھے گا اور اس کے احکامات پر سختی سے عمل پیرا رہے گا۔ جب تم اس کی قبر پر تلاوت کرتے ہو تو اس دوران کوئی ایسی آیت آ جاتی ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے نافرمانی پر سخت عذاب دینے کا حکم سنایا ہے۔ آیت پر اسے عذاب قبر ہونے لگتا ہے۔ اسی وجہ سے تمہارا عمل اسے فائدہ دینے کی بجائے اذیت دیتا ہے اور وہ خواب میں آ کر تمہیں منع کرتا ہے۔ امام صاحب اتنا کہہ کر خاموش ہو گئے۔ امام صاحب کی بات سن کر مجھے اس بات کا مطلب سمجھ آ گیا کہ جب نعمت بڑی ملتی ہے تو اس کا حساب بھی بڑے پیمانے پر دینا پڑتا ہے۔ اس دن کے بعد سے میں نے عبید کی قبر پر جانا چھوڑ دیا، مگر ایصال ثواب کے لیے دوسرے طریقے اپنا لیے۔ مساجد میں لائٹ پنکھے لگوانا، غریبوں کو کھانا کھلانا، کسی مستحق بچے کی اسکول کی فیس ادا کرنا، اس نیت سے کہ یہ صدقہ جاریہ والے کام عبید کو عذاب قبر سے نجات دے۔ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے اور اس کی اندھیری قبر کو روشن کر دے۔ خاص ایپیسوڈ کا دوسرا پراسرار قصہ۔ میرے کزن کو گاؤں قصبے گھومنے کا بہت شوق تھا۔ وہ کرائم رپورٹر تھا، اس لیے وہ گاؤں گھوم پھر بھی آتے اور کوئی نہ کوئی کہانی یا جرائم پیشہ لوگوں کا پتہ بھی لگا لیتے۔ اس کہانی میں اس کا اصل نام تو نہیں بتاؤں گا بلکہ اسے عارف کہوں گا۔ عارف ہر گاؤں میں 10 دن سے کم ہی گزارتا۔ ان تھوڑے سے دنوں میں وہ سب مشاہدہ کر لیتا۔ گاؤں کے اکثر وڈیرے اسے جانتے تھے۔ کچھ عرصہ پہلے وہ خیرپور کے گاؤں مورو جا پہنچا۔ وہاں کے وڈیرے نے ان کی کافی آؤ بھگت کی کیونکہ مہمان نوازی سندھ کی خاصیت ہے۔ رات کو سونے کے لیے سائیں بچل کی بیٹھک میں بستر لگوایا، مگر وہاں بہت گرمی تھی۔ عارف نے کہا، کیا یہاں کوئی ایسی جگہ ہے جہاں تازہ ہوا اور گھٹن نہ ہو؟ سائیں بچل نے ملازم سے کہا، ان کو راجو کے گھر لے جاؤ، کہنا سائیں کا آدمی ہے۔ راجو نے بڑی خوش اخلاقی سے استقبال کیا۔ راجو کا گھر کافی بڑا تھا۔ آنگن میں چیکو، شہتوت اور آم وغیرہ کے درخت لگے تھے۔ ایک طرف گلاب، چنبیلی، موتیا کے پودے لگے ہوئے تھے جن کی بھینی بھینی خوشبو ہوا کے ساتھ اچھی لگ رہی تھی۔ راجو نے وہیں پلنگ پر بستر لگا دیا اور پلنگ کے ساتھ پنکھا چلا دیا۔ صاحب، آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے؟ نہیں، تم اکیلے رہتے ہو؟ جی سائیں۔ وہ میری بات سن کر کمرے سے چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد میں لیٹ گیا۔ درختوں اور پنکھے کی ٹھنڈی ہوا سے مجھے نیند آنے لگی۔ سفر کی تھکان الگ تھی، میری آنکھ لگ گئی۔ میں گہری نیند میں تھا کہ مجھے ایسا لگا کہ میرے پلنگ کے پاس کوئی لڑکی سسک کر رو رہی ہے۔ میں اٹھ کر بیٹھ گیا، چاروں طرف نظر ڈالی، کوئی نظر نہ آیا۔ مجھے واش روم کی حاجت محسوس ہوئی۔ میں اٹھا، پورے آنگن کا چکر لگایا، مگر واش روم کہیں نظر نہ آیا۔ میں نے راجو کے کمرے کی طرف نظر ڈالی تو اس کے کمرے سے کچھ بڑبڑانے کی آوازیں آتی محسوس ہو رہی تھی۔ میں آگے بڑھا، میں نے کھڑکی سے کمرے کی طرف جھانکا تو دیکھا کہ وہ نیچے زمین پر بیٹھا زور زور سے کسی سے لڑ رہا ہے۔ عارف حیران ہو گیا، کمرے میں کوئی نہیں ہے تو وہ کس سے لڑ رہا ہے؟ عارف نے راجو کو آواز دی، راجو بھائی۔ راجو تیزی سے باہر آیا، اس کی آنکھیں اور چہرہ لال انگارا ہو رہا تھا۔ عارف اس کو دیکھ کر سہم گیا۔ ہاں سائیں، کیا ہے، کچھ چاہیے؟ نہیں، مجھے واش روم جانا ہے۔ ٹھیک ہے۔ کمرے کے پیچھے واش روم تھا۔ واش روم سے فراغت کے بعد وہ دوبارہ اپنے پلنگ پر جا کر لیٹ گیا۔ اس کی نیند اڑ چکی تھی۔ راجو پھر کمرے میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد عارف بھی نیند کی وادیوں میں جا پہنچا۔ اسے یہی محسوس ہوا کہ کوئی آس پاس رو رہا ہے۔ اس نے موبائل کی روشنی چاروں طرف گھمائی، کوئی نظر نہ آیا۔ اس نے وہم سمجھا شاید آس پاس کوئی بچہ یا بچی رو رہی ہے۔ وہ پھر لیٹ گیا۔ اسے پھر محسوس ہوا کوئی پلنگ کے پاس بیٹھی ہے اور کہہ رہی ہے، مجھے بچا لو، مجھے قید سے رہا کر دو۔ راجو کی قید میں ہوں، اس سے میرا لال دوپٹہ لا دو، میری چنری لا دو۔ عارف ایک جھٹکے سے اٹھ گیا۔ موبائل کی ٹارچ روشن کی، کوئی نظر نہ آیا۔ اس نے موبائل میں وقت دیکھا، رات کا آدھا پہر یعنی 3 بج رہے تھے۔ وہ اٹھ کر موبائل پر گیم کھیلنے لگا۔ اس نے راجو کے کمرے میں دیکھا، وہ شاید سو چکا تھا کیونکہ اس کے کمرے میں اندھیرا ہو رہا تھا۔ اس نے اپنے اوپر آیت الکرسی پڑھ کر دم کی، چاروں کول پڑھ کر پھونکے۔ اسے ڈر تو لگ رہا تھا، وہ کچھ سمجھ بھی رہا تھا
कि ज़रूर यहाँ कोई आसेबी मामला है। यही सोचते हुए वो उठकर खड़ा हो गया और यूं घर का जायज़ा लेने लगा। उसे वहाँ कुछ नज़र न आया, अलबत्ता उसे महसूस हो रहा था कोई उसके साथ चल रहा है। जब उसने पूरे घर में घूम फिर कर देख लिया तो उसने सोचा एक दफ़ा राजू के कमरे की तरफ नज़र डाल लूँ। वो राजू के कमरे की तरफ बढ़ा। उसने खिड़की से झांका, नाइट बल्ब जल रहा था। राजू बेखबर सो रहा था, मगर एक लाल गोटे किनारे वाला दुपट्टा उसके इर्द गिर्द लिपटा हुआ था। ऐसा लग रहा था जैसे उसकी महबूबा उसके सीने पर दुनिया से बेखबर सो रही हो। आरिफ अजीब सी कश्मकश में मुब्तला हो गया। वो फिर से अपनी जगह आकर बैठ गया। उसने घड़ी में वक्त देखा, 4 बजने वाले थे। उसने सोचा थोड़ी देर बाद अजान होने वाली है, अब मैं नमाज़ पढ़कर ही लेटूंगा। नमाज़ पढ़ने के बाद वो सो गया। सुबह चिड़ियों के चहचहाने और कोयल की कूक की आवाज़ से उसकी आँख खुल गई। सुबह का मंजर बहुत खूबसूरत लग रहा था। चारों तरफ परिंदों की आवाज़ें, गुलाब, चंबेली, मोतिया की भीनी भीनी खुशबू आसपास से और पराठों की खुशबू से भूख महसूस होने लगी थी। वो उठकर बैठ गया। इतने में राजू भी उठकर उसके पास आ गया। साईं आप उठ गए? अरे राजू, तुमने क्या साहब और साईं की रट लगा रखी है? तुम मेरे हम उम्र हो, आज से मेरे दोस्त और भाई हो। क्या हुआ? कुछ नहीं, आप नहा धोकर फारिग हो जाएं, मैं आपके लिए अच्छा सा नाश्ता बनाता हूँ। अरे यार, बाहर किसी होटल पर चलकर नाश्ता करते हैं। अरे नहीं नहीं, बदमज़ा नाश्ता होता है। उसने बुरा सा मुँह बनाया। मैं खुद बनाऊंगा। आरिफ ताज़ा दम होकर आया तो राजू नाश्ता बना रहा था। उसने देसी घी से पराठे और ऑमलेट तैयार किया और फिर चाय बनाई। नाश्ता बड़ा मज़ेदार था। कुछ देर बाद आरिफ ने राजू से पूछा, ये घर तुम्हारा है या किसी और का? नहीं आरिफ, ये घर मेरा है। मेरे वालिद फ़ौज में थे, इसी गांव के रहने वाले, इसीलिए उन्होंने यहाँ मकान खरीदकर नए सिरे से बनवाया। मेरी वालिदा को बागबानी का बड़ा शौक़ था। अब्बू ने उनका शौक़ पूरा करने के लिए इतना बड़ा घर बनाया। फिर वो ख्यालों में खो गया। मगर राजू, क्या तुम्हारे वालिदैन मर चुके हैं? वो गमगीन सा हो गया। आरिफ ने उसे तसल्ली दी और मज़ीद कुछ पूछना मुनासिब ना समझा, क्योंकि वो बहुत दुखी हो गया था। उसने राजू से कहा, मैं बच्चल साईं के पास जा रहा हूँ, मुझे उनसे कुछ काम भी है और गांव की सैर भी करना है। ठीक है, अगर कहें तो दोपहर का खाना बना दूँ? अरे नहीं, मत बनाना। तुमने नाश्ता इतना अच्छा करा दिया है, मैं शाम तक ही आऊँगा। शाम तक वो बच्चल साईं के मुलाजिम के साथ रहा। जब थक गया तो उसने कहा, अब चलना है। कहाँ चलना है साहब? बच्चल साईं के घर नहीं, तुम मुझे राजू के घर ही ले चलो। वो राजू के घर ले गया। राजू ने अपने घर को साफ सुथरा किया हुआ था। आंगन में छिड़काव कर रखा था, जिसकी वजह से मिट्टी की सूंधी सूंधी खुशबू दिलो दिमाग को अच्छी लग रही थी। राजू ने आरिफ के लिए जल्द ही चारपाई बिछाई। आरिफ भाई, चाय चलेगी? हाँ बिल्कुल, मैं भी यही कहने वाला था। राजू थोड़ी देर में चाय ले आया, चाय के साथ बिस्किट और समोसे भी। यार, ये तकलीफ़ क्यों? अरे नहीं, आप हमारे मेहमान हैं। दोनों ने मिलकर चाय पी। अच्छा, आप थक चुके होंगे, आराम करें। मगरिब के बाद खाना मेरे साथ खाइएगा। अरे तुम तो बड़ी अच्छी उर्दू बोलते हो। जी हाँ, मैंने बीए किया हुआ है और इसके अलावा मैं गांव के स्कूल में हेड मास्टर हूँ। वाह भाई, वेरी गुड। आरिफ लेट गया। ठंडी ठंडी हवा में उसे नींद आ गई। वैसे ही वो रात भर बेचैन रहा, बेखबर सो गया। मगर वक्फे वक्फे से उसे वही आवाज़ आती महसूस हो रही थी, मगर वो थकन से चूर था। मगरिब की अजान से पहले राजू ने उसे उठाया। नमाज़ पढ़ लीजिए। फिर वो दोनों नमाज़ पढ़ने चले गए। मस्जिद से नमाज़ पढ़कर वापस आए तो राजू ने खाने के लिए पूछा। आरिफ ने कहा, ले आओ। खाना बड़ा मज़ेदार था। मुर्ग का भुना हुआ गोश्त, दही का रायता, सलाद और हाथ की गरम गरम रोटी। अरे क्या तुमने ये सब खुद बनाया है? वो मुस्कुराया। बिल्कुल, और तो कोई इस घर में है नहीं। आरिफ ने उसे गौर से देखा। वो आरिफ से नज़रें चुराने की कोशिश कर रहा था। दोनों ने मिलकर खाना खाया और फिर वो बाहर चहलकदमी करने के लिए चले गए। काफ़ी देर तक चहलकदमी करते रहे। इधर उधर की बातें करते हुए वो दोबारा घर आ गए। आरिफ आंगन में लेटकर किताब पढ़ने लगा और राजू अपने कमरे में चला गया। आरिफ ने उससे कहा, तुम बाहर ताज़ा हवा में क्यों नहीं सोते? मुझे अपने कमरे में ही नींद आती है। आरिफ काफ़ी रात तक किताब पढ़ता रहा। अचानक फिर उसे ऐसा लगा कि पलंग के पास कोई लड़की बैठी रो रही है। मुझे बचा लो, इसने मुझे कैदी बनाया हुआ है। मेरी रूह बेचैन है, मुझे बचा लो। वो उछलकर बैठ गया और कान लगाकर सुनने लगा कि यह आवाज़ किस तरफ से आ रही है। उसे महसूस हुआ जहाँ फूलों की क्यारियाँ बनी हुई हैं, आवाज़ें वहाँ से आ रही हैं। वो उठकर क्यारियों की तरफ गया, मगर वहाँ कोई नहीं था, मगर आवाज़
थोड़े थोड़े वक्फे से महसूस हो रही थी। आखिर वो भी क्राइम रिपोर्टर था। उसने भी तय कर लिया था कि वो ज़रूर पता लगा कर ही रहेगा। वो राजू के कमरे की तरफ बढ़ा। उसने खिड़की से झांक कर कमरे का जायजा लिया। राजू एक कोने में बैठा हुआ था। लाल चुनरी उसने ओढ़ रखी थी, जैसे कोई दुल्हन लाल दुपट्टा ओढ़कर बैठी हो। वो किसी से लड़ रहा था। तूने मेरा सब कुछ बर्बाद कर दिया, बहन भाई माँ बाप, मैं तुझे कभी आज़ाद नहीं करूँगा। तू कितनी भी माफ़ी मांग ले, मैं हरगिज़ छोड़ने वाला नहीं। वैसे अब तू मेरी महबूबा है, मैं तुझसे मोहब्बत कर बैठा हूँ, तुझे आज़ाद करके कैसे जी पाऊँगा। आरिफ ये मंजर देखकर तशवीश में मुब्तला हो गया। उसने राजू को बेधड़क आवाज़ दे डाली, यार राजू। क्या बात है आरिफ साहब? वो कमरे से दौड़ता हुआ आया। आरिफ ने उसे गौर से देखा। उसकी आंखें लाल अंगारे की तरह हो रही थी और चेहरा लाल भभूका सा। थोड़ी देर के लिए आरिफ डर सा गया, मगर फौरी संभल गया। अरे राजू, यार मैं बहुत अकेलापन महसूस कर रहा था, नींद भी नहीं आ रही। मेरे पास आकर बैठ जाओ, थोड़ी गपशप करते हैं। आरिफ ने राजू की तरफ देखा, जो बेजारी सी महसूस कर रहा था। वो आकर बैठ गया। अरे राजू, आज तो बहुत गर्मी है। हाँ, मुझे भी महसूस हो रही है, हवा भी नहीं चल रही। कुछ ठंडा है तुम्हारे फ्रिज में? शायद कोल्ड ड्रिंक है। अगर नहीं है तो रूह अफ़ज़ा भी चलेगा, मगर हो ठंडा ठार। चलो मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। वो किचन में गए। फ्रिज में थोड़ी बहुत कोल्ड ड्रिंक थी। उन्होंने रूह अफ़ज़ा निकाली और बहुत सी बर्फ़ भी। आरिफ ने इधर उधर देखा। राजू वॉशरूम की तरफ जा रहा था। मैं आता हूँ। ठीक है। उसी वक्त आरिफ को अचानक एक तरकीब आई। उसने सोचा, अगर मैं राजू को नशे आवर गोली शरबत में मिलाकर दूं तो शायद कुछ राज का पता चल जाए। उसने देर करना मुनासिब न समझा और बैग से गोली निकाली और एक गिलास में मिला दी। थोड़ी देर में राजू आ गया और कहा, यार राजू, लगता है आज बारिश होने वाली है, काफ़ी हब्स हो रहा है। लो ये शरबत पी लो और तुम भी यहीं लेट जाओ। पंखा चल रहा है, गर्मी नहीं लगेगी। चलो ठीक है, आज मैं यहीं लेट जाता हूँ। वो कमरे से चारपाई ले आया। शायद राजू को नशा चढ़ चुका था। यार बारिश हो रही है या नहीं? मुझे तो ऐसा लग रहा है मैं और नाजली बारिश में नहा रहे हैं। नाजली कौन? वो डाइन बदरू जिसने मेरी बहन अम्मी अब्बू की जान ले ली। क्यों? ये बहुत लंबी दास्तान है, क्या करोगे सुनकर? सो जाओ। नहीं राजू, मुझे नींद नहीं आ रही, मुझे बताओ। मैंने बताया था ना, मेरे अब्बू फौजी थे। उन्होंने हमें बड़ी मेहनत से पढ़ाया। उन्हें अरमान था मैं भी फौज में जाऊं। अब्बू कभी कहीं होते, इसलिए अम्मी ने कहा कि एक जगह मकान बना लो ताकि बच्चे एक ही स्कूल में पढ़ सकें। अब्बू ने यह मकान ले लिया। यह मकान काफ़ी बड़ा था मगर टूटा फूटा था। अब्बू ने इसको नए सिरे से बनाया। मेरी माँ ने इसको फूलों और फलों से सजाया, यानी फूलों और फलों के पौधे लगाए और हर तरह से इस घर को मुकम्मल कर दिया। चंद दिन बाद ही अम्मी बीमार रहने लगी। छोटी बहन को दौरे पड़ने लगे। अब्बू परेशान हो गए। अम्मी दिन ब दिन कमज़ोरी की तरफ बढ़ रही थी। बहन अलग बीमार। फिर अचानक बहन को दौरा पड़ा और उसकी कैफियत अजीब सी हो गई। उसके हाथ पैर मुड़ गए, गर्दन ढलक गई। फिर एक हिचकी ली और दम तोड़ दिया। अब्बू की लाडली बेटी उनसे जुदा हो गई। मेरी माँ इस गम में नीम पागल हो गई। ना ही वो रोती थी और ना किसी से बात करती थी। बस उन फूलों की क्यारी के पास बैठी अपने आप से बातें करती रहती। मोहल्ले के चंद बुजुर्गों ने बताया कि इस घर में आसेबी बला है। पहले वाले लोग भी इसी वजह से बेचकर चले गए थे। मेरे अब्बू इन बातों पर यकीन नहीं करते थे, मगर मुझे शक था। इसीलिए मैंने करीबी गांव के एक मौलवी कुतुब से रब्ता किया, तमाम हकीकत बयान की। उन्होंने कहा, तुम मुझे घर ले चलो। उसके लिए अब्बू की इजाज़त ज़रूरी थी। बड़ी मुश्किल से अब्बू को आमादा किया। मौलाना साहब घर में आए। उन्होंने घर का हर कोने का जायज़ा लिया। वो फूलों की क्यारी के पास जाकर रुक गए और ज़ोर ज़ोर से जगह को सूंघने लगे। मेरी अम्मी उनको देखकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। मेरी बेटी इन फूलों में दफन है, उसका मदफन यहाँ है, वो मुझे रोज़ मिलती है। मेरी बेटी फूलों की शहजादी है। मैंने अम्मी को खामोश करने की कोशिश की, मगर कुतुब साहब ने इशारे से मना किया। इनको रोने दो, इस जगह ज़रूर कुछ ऐसा है जो इन्होंने महसूस किया और करती हैं। ये मेरे बस का रोग नहीं, यहाँ ज़रूर गंदी आत्मा है। मैं एक हिंदू साधु जी का तुम्हें पता देता हूँ। वो पैसे तो लेगा मगर उसका काम सही होता है। मैं अब्बू से पूछकर उनके पास पहुँच गया। उन्होंने तमाम बातें सुनने के बाद मुझसे कहा, मैं बुध के रोज़ घर में जाकर पढ़ाई करूँगा, तभी मालूम होगा कि क्या माजरा है। वैसे मुझे कुतुब साहब पर भरोसा है, उन्होंने ठीक ही कहा है। तुम ये चीज़ें मुझे बुध वाले दिन ला दो। मेरे आने से पहले ये चीज़ें घर में लेकर नहीं जाना। जब मैं घर आऊँ तो मुझे देना, जब तक तुम इन्हें कहीं रख सकते हो। 12 अदद देसी अंडे, 10 लीमू लाल ताज़ा हरी मिर्च, लोबान, कोयला, काफूर और लाल सिंदूर।
بدھ والے دن صبح میں یہ چیزیں شہر سے لینے چلا گیا۔ بڑی مشکل سے سندور وغیرہ ملا۔ گھر کے راستے میں میرے دوست کی دکان تھی، چیزیں میں وہاں رکھ کر گھر آ گیا۔ شام ہونے سے پہلے میں سادھو کو لینے چلا گیا۔ وہ میرے ساتھ آئے اور انہوں نے تمام چیزیں مجھ سے لے لی، پھر پڑھائی شروع کر دی۔ ابھی وہ پڑھائی کر رہے تھے کہ میری امی نے چیخنا شروع کر دیا، میری بیٹی کو مت مارو، وہ مر جائے گی۔ یہ کہتے کہتے امی بے ہوش ہو گئی اور وہ بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ ابو ابھی بیٹی کو نہیں بھول پائے تھے کہ یہ غم اور مل گیا۔ ابو کو بھی چپ سی لگ گئی تھی۔ میں اکیلا تھا، مگر میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں ضرور اپنے ابو، چھوٹے بھائی اور گھر کو بچاؤں گا۔ میں نے یہ حالات دیکھتے ہوئے چھوٹے بھائی کو کراچی پھوپھی کے گھر بھیج دیا تاکہ اسے کوئی نقصان نہ پہنچے۔ سادھو نے بھی مجھ سے وعدہ کیا کہ میں تمہارے گھر کو بچانے اور اس آتما کو قابو کرنے کی پوری کوشش کروں گا۔ بہرحال وہ اپنے ساتھ 2 شاگردوں کو بھی لیتے آئے۔ انہوں نے مجھ سے کہا، یہ چلہ 3 روز کا ہے، میں اس کو قابو کرنے کی بھرپور کوشش کرتا ہوں، تمہیں بھی میرا ساتھ دینا ہے۔ تم چاہو تو ابو کو بھی گھر سے دور بھیج دو۔ میں نے ابو کی بہت خوشامد کی، مگر وہ نہ مانے۔ چلہ شروع کیا گیا۔ پہلے دن ہی وہ آتما سامنے آ گئی۔ یہ سب جو تم لوگ کر رہے ہو نقصان اٹھاؤ گے۔ اس کیاری کے بیچ میں میری لاش دفن ہے۔ میں چاہتی ہوں یہ زمین کھود کر مجھے آزاد کر دو۔ میں سکون میں تھی، یہاں کی زمین کو مسمار کر کے مجھے تکلیف پہنچائی ہے۔ سادھو نے کہا، تو نے جس طرح انتقام لیا ہے تیری سزا اس سے بڑی ہے۔ ان کی والدہ اور بہن کا کیا قصور تھا؟ ان کو نہیں معلوم تھا تو یہاں ہے۔ انہوں نے تو گلاب اور چمیلی موتیا کے پھول ہی لگائے تھے، کانٹے تو نہیں بوئے تھے۔ ہم تجھے ایسے نہیں چھوڑیں گے۔ صبح فجر تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ میں نے نماز پڑھی، ابو کمرے سے باہر نہیں آئے تو مجھے فکر لاحق ہو گئی۔ میں کمرے میں گیا تو یہ دیکھ کر میری چیخیں نکل گئی۔ ابو کی لاش اکڑی پڑی تھی، ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کافی اذیت سے گزرے ہیں۔ میری آواز پر محلے والے بھی جاگ گئے۔ سائیں بچل وغیرہ نے میرا بڑا ساتھ دیا۔ میں نے ابو کو بھی کھو دیا تھا۔ اب میرا مقصد صرف انتقام تھا، مجھے اس بدرو سے انتقام لینا تھا۔ میں نے سادھو سے کہا، میں صرف اس سے انتقام لینا چاہتا ہوں۔ اس کے لیے مجھے کچھ کرنا ہوگا، جو میں کروں گا۔ ٹھیک ہے، میں تمہارا ساتھ دوں گا ہر طرح سے۔ تم مجھے 1 لاکھ روپے دو گے؟ ٹھیک ہے، میں نے ہاں کر دی، مگر کچھ رقم کام ہونے پر۔ مگر میں یہ بتا دوں کہ اس میں جان کا خطرہ بھی ہے۔ مجھے اپنی جان کی پرواہ نہیں، میرا سب کچھ تو ختم ہو چکا ہے۔ پھر سادھو نے دوبارہ سے پڑھائی شروع کر دی۔ دوسرے دن بدرو ہمارے سامنے تھی۔ میں دور بیٹھا تھا۔ سادھو نے مجھے اشارے سے بلایا اور بتایا، سامنے دیکھو، وہ گلاب کے لال لال پھولوں کی طرف۔ میں نے دیکھا تو ایک خوبصورت لڑکی جس نے لال ستاروں، گوٹے والا لباس اور لال بڑا سا دوپٹہ اوڑھ رکھا تھا۔ وہ بہت ہی حسین لڑکی تھی۔ میں اسے دیکھ کر کچھ دیر کے لیے گمسم ہو گیا۔ سادھو نے اس سے پھر پوچھا، تم یہاں کس طرح آئیں؟ اس نے بتایا، میں اسی گھر میں رہتی تھی۔ کچھ عرصہ پہلے، سائیں بچل سے پہلے، یہاں ایک ہندو موہن نامی شخص جو کہ اپنے آپ کو یہاں کا وڈیرا کہتا تھا، وہ بہت عیاش اور ظالم انسان تھا۔ وہ ہر لڑکی پر نظر رکھتا۔ میرے باپو سیدھے سادھے آدمی تھے۔ انہوں نے مجھے باہر جانے سے منع کیا تھا، موہن کی وجہ سے۔ ابا جب کھیتوں پر چلے جاتے، میں چپکے سے باہر نکل جاتی۔ جب موہن نے مجھے دیکھا تو میرا دیوانہ ہو گیا۔ وہ میرے پیچھے لگ گیا۔ میں اور لڑکیوں کی طرح ڈرپوک نہیں تھی، میں بہت منہزور تھی۔ میری اس سے کئی دفعہ لڑائی ہوئی۔ ایک دفعہ تو میں نے اس کا پتھر مار کر سر پھوڑ دیا۔ اس نے اپنے آدمی میرے پیچھے لگا دیے۔ میرے باپو کو خطرہ محسوس ہوا۔ انہوں نے مجھے شہر بھیجنے کا ارادہ کر لیا۔ میرا ماموں وہاں تھا، لیکن پتہ نہیں موہن کو کیسے پتہ چل گیا۔ اس نے کھیتوں میں ہی میرے باپ کی ہتیا کر دی اور یہ افواہ پھیلا دی کہ ڈاکوؤں نے قتل کر دیا ہے۔ میری ماں پہلے ہی دمے کی مریض تھی، وہ چند دن سے بہت بیمار تھی۔ میں ہی ان کا واحد سہارا تھی۔ موقع پا کر موہن ہمارے گھر میں کود گیا اور اس رات میری عزت کی دھجیاں بکھیرتا رہا۔ میری ماں یہ منظر دیکھ کر موت کی آغوش میں چلی گئی۔ میں نے موہن سے کہا، میں تجھے نہیں چھوڑوں گی۔ اس نے ڈر کے مارے مجھ کو بے ہوشی کی دوا پلا کر زندہ دفن کر دیا اور اوپر سے جھاڑیاں اور کچرا ڈال دیا تاکہ کسی کو شک نہ ہو۔ میری ماں کو بھی اسی طرح دفنا دیا۔ تو صبح ہونے سے پہلے گھر سے نکل گیا۔ دم گھٹنے کی وجہ سے میرا سانس رک گیا۔ میں جیتے جی مر چکی تھی، مگر میری آتما زندہ تھی اسی گھر میں۔ پھر موہن نے گاؤں والوں سے کہا کہ ماں بیٹی یہ گھر اس کو بیچ کر شہر چلی گئی ہیں۔ موہن کو گھر اس کے باپ نے بیچ دیا۔ میں خوش تھی کہ کوئی تو اچھا اس گھر میں بسا۔ خدا نے موہن کو سزا دی، اسے کینسر ہو گیا۔ اسی وجہ سے وہ تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ اس کے بچے لاہور میں رہتے تھے، مگر ان کی والدہ نے میرا سکون چھین لیا۔ میں سکون سے گڑھے میں سو رہی تھی۔ انہوں نے اس جگہ کو گوبر، مٹی، گلاب، چمیلی اور موتیا دیگر پودوں سے بھر دیا۔ میرا سانس لینا مشکل ہو گیا تھا۔
اور میری आत्मा बेचैन हो गई थी। मैं क्या करती? मैंने गुस्से में ये सब किया। साधु ने मुझसे पूछा, बताओ तुम क्या चाहते हो? इसे आज़ाद करना है तो तुम पौधे वहाँ से उखाड़ फेंको और इस ज़मीन को दोबारा साफ सुथरा कर दो। नहीं, मैं हरगिज़ ये सब नहीं करूँगा, मुझे इसे कैद रखना है। फिर साधु ने कहा, ठीक है, कल आखिरी चिल्ला करना है। तुम्हें इसे किस तरह हासिल करना है मैं तुम्हें बताता हूँ। इसका जो लाल दुपट्टा उड़ता है यह हवा में लहराता है। मैं तुम्हें एक तावीज़ दूंगा, वो तुम्हें नजर आएगी, लेकिन तुम नहीं। तुम इन दरख्तों के पीछे छुप जाना। जैसे ही वो सामने आए उसकी लहराती हुई चुनरी खींच लेना, बस फिर वो तुम्हारे कब्जे में हो जाएगी। सारी उम्र के लिए तुम्हारी गुलाम बन जाएगी। जब तक तुम्हारे पास उसकी चुनरी रहेगी वो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। और फिर जो मैं तुम्हें मुर्दे की हड्डी और अंगूठी दूं उसे पहन कर रखना। तावीज़ कभी नहीं उतारना। ये हड्डी उस जगह रखना जहाँ पर चुनरी को रखो, वो उसको हाथ नहीं लगा सकेगी। और अगर जब तुम्हें उस पर रहम आ जाए तो उसकी चुनरी को उसी मकाम पर दफन कर देना, वो आज़ाद हो जाएगी। मगर मुझे नाज़ली से प्यार हो गया। वो मेरे वजूद में बस गई है। वो मेरे घर का सारा काम करती है। ये खाना भी उसने पकाया है। वो एक बीवी की तरह मेरी खिदमत करती है। फिर उसने आंख दबा कर कहा, वो सोती भी मेरे साथ है। आरिफ को पसीने आने लगे थे। राजू बोलते बोलते चारपाई पर ढेर हो गया था, यानी बेखबर सो चुका था। मगर डर की वजह से आरिफ की नींद गायब हो चुकी थी। वो सुबह होने का इंतज़ार कर रहा था। जैसे ही सुबह हुई उसने वहाँ से निकलना बेहतर समझा, मगर राजू उठकर बैठ गया। वो गौर से देखने लगा। आरिफ ने बेहतर समझा कि ऐसे कोई शक ना हो। अरे यार, तुम और मैं खूब सोए। अरे मेरे दफ्तर से फ़ोन आया है, मुझे आज जाना होगा, तुम चाय ही पिला दो। वो चाय बना कर लाया, मगर वो मुझे गौर से देखे जा रहा था। शायद वो कुछ समझने की कोशिश कर रहा था। मैंने उसे अपना फ़ोन नंबर, दफ्तर का पता बता दिया कि तुम कराची भाई के पास आओ तो मुझसे ज़रूर मिलना। मैंने बहुत इसरार किया, आना ज़रूर। उसने मुझे अपने भाई का पता दिया कि आप मेरे भाई से ज़रूर मिलना। फिर मैं कराची वापस आ गया। इस वाक़ये को 10 साल गुजर चुके हैं, लेकिन मैं भूल नहीं पाया। मैं इंतज़ार करता रहा। शायद राजू, जिसका नाम सुल्तान था, मुझसे मिलने आए। मैं उसके भाई के पास गया। उसका भाई मुझसे मिलकर खुश हुआ। जब मैंने राजू का पूछा तो वो रंजीदा हो गया। उनका तो इंतकाल हो गया। मैं उछल पड़ा, मगर कैसे? बस पता नहीं। मैं समझ गया, ज़रूर उससे कोई ऐसा काम हुआ कि उस आत्मा ने उसे मार डाला। वो मकान खाली पड़ा है और साईं बच्चन ने अपने जानवर वहाँ रखे हुए हैं। और कहानी के आखिर में आपकी गुजारिशात पर आपके नाम। पहला नाम है असद फारूक साहब, एबटाबाद पाकिस्तान से। शफात अली ख़ान साहब हैं विशाखापट्टनम इंडिया से। तलहा साहब हैं लाहौर से। शाहिद अली साहब हैं, शहर का नाम नहीं लिखा। फारूक साहब हैं शिकागो अमेरिका से। शकील अंसारी साहब हैं राजकोट गुजरात इंडिया से। मोहम्मद शावेद साहब हैं गाज़ियाबाद लोनी इंडिया से। और इकबाल अली साहब हैं दिल्ली इंडिया से। आप सबके प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। वीडियो को दोस्तों के साथ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिएगा। और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।